अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक और इंसानी जज्बे के हवाले से, जिसे कहा जाता है बेवफ़ाई। नाज़रीन, बेवफ़ाई जो है, इसका लफ्ज़ी मानी क्या है? बेवफ़ाई से मुराद होता है अपनी बात को पूरा ना करना, अपने वादे को पूरा ना करना और अपनी ज़ुबान की पासदारी ना करना। इसे कहते हैं बेवफ़ाई। इसको समझने के लिए, यानी इसे समझने के लिए मैं एक मिसाल बयान करना चाहता हूँ, और वो मिसाल है नाज़रीन मैदान करबला की, कि हज़रत इमाम हुसैन अली मुकाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब कूफ़ा की तरफ रवाना हुए तो कूफ़ा के लोगों ने आपसे इस बात का अहद किया था, आपसे इस बात का वादा किया था कि वो आपकी बैअत करेंगे, आपको अपना खलीफा मानेंगे, बनाएंगे और आपका साथ देंगे यजीद के ख़िलाफ़। लेकिन नाज़रीन, जब इमाम अली मुकाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम करबला के मुकाम पर पहुँचे तो कूफ़ी अपने वादे से फिर गए, उन्होंने बेवफ़ाई की और वो आपका साथ देने के लिए मैदान अमल में ना उतरे, बल्कि उन्होंने ये कहा कि हमारे दिल तो आपके साथ हैं, लेकिन हमारी तलवारें आपके साथ नहीं हैं। तो नाज़रीन, इस तरह अपने वादे से फिर जाना, अपनी बात से मुकर जाना, अपने वादे का पास ना करना, इसे बेवफ़ाई कहते हैं। अब नाज़रीन, कुछ लोगों में ये उनसर पाया जाता है, ये आदत पाई जाती है कि वो बेवफ़ा होते हैं और बेवफ़ाई का मुज़ाहरा करते हैं। लेकिन नाज़रीन, याद रखिए कि ऐसे लोगों के रवैये के जवाब में इंसान को वैसा ही रवैया इख्तियार नहीं करना चाहिए। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर है कि आप उसके इस रवैये की वजह से उससे अलग हो जाएं, उससे दूर हो जाएं, लेकिन रिएक्ट करते हुए उसी की तरह ना बन जाएं जैसा वो बना, कि ये उसका फ़ेल था। किसी बुरे इंसान का जो बुरा फ़ेल होता है, ये उसका ज़ाती फ़ेल होता है। लिहाजा किसी के बुरे फ़ेल की बिना पर आपको अपना कोई अच्छा फ़ेल जो है वो तर्क नहीं करना चाहिए। बाज़ औक़ात लोग ये समझते हैं कि अगर किसी ने उनके साथ बेवफ़ाई की है या कोई बुरा सलूक किया है तो अब वो बाकी सारे लोगों के साथ भी ऐसा ही करेंगे। तो ये इंतहाई गलत सोच है। नाज़रीन, जो शख्स बुरा होता है ये उसका ज़ाती फ़ेल होता है, लिहाजा बुरे के साथ आपको बुरा नहीं करना चाहिए। हाँ, अलबत्ता ये है कि चूँकि बुरे शख्स की फ़ितरत और नेचर को आप बदल नहीं सकते, आप निशानदेही ज़रूर कर सकते हैं उसकी बुरी फ़ितरत की, बुरी नेचर की, लेकिन आप उसे बदल नहीं सकते। ठीक है, लिहाजा उसका बेहतर और आसान हल यही होता है कि आप उससे अलग हो जाएं। हाँ, बदला लेने की भी कोशिश नहीं करें, बदला लेना भी मुनासिब नहीं है, इसलिए कि अगर आपने उससे बदला ले लिया तो फिर उसमें और आप में फ़र्क क्या रहा? कुछ फ़र्क ना रहा। ठीक है, जैसा उसने किया आपने भी वैसा कर दिया उसके साथ, तो फिर उसमें और आप में कोई फ़र्क ना रहा। उससे बेहतर ये है कि आप किसी तरह का मज़ीद अपना वक्त ज़ाय किए बग़ैर उससे अलग हो जाएं, उससे जुदा हो जाएं। वो अपनी फ़ितरत अगर नहीं छोड़ता, बुरी फ़ितरत नहीं छोड़ता, बेवफ़ाई वाली फ़ितरत नहीं छोड़ता, तो आप अपनी अच्छी फ़ितरत क्यों छोड़ते हैं? नाज़रीन, कहा जाता है ना कि
نیچر جو ہوتی ہے وہ انسان کی جبلت میں شامل ہوتی ہے، اس کے خون میں شامل ہوتی ہے، لہٰذا آپ اسے بدل نہیں سکتے، تو اور نہ ہی بدلنے کی کوشش کیجیے۔ دوسری بات یہ ہے ناظرین کہ بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ جس شخص کو ہم بے وفا سمجھ رہے ہوتے ہیں، ممکن ہے کہ وہ کسی دوسرے کے ساتھ تو اس نے بے وفائی کی ہے، لیکن وہ ہمارے ساتھ بے وفائی نہ کرے۔ اب اس کے ساتھ کسی دوسرے کے ساتھ بے وفائی کرنے کی اس کی بہت سی ریزنز ہو سکتی ہیں، لہٰذا ہمیں اس کی اس بے وفائی کی وجہ سے جو اس نے کسی کے ساتھ کی ہے اس کے بارے میں اپنی رائے قائم نہیں کر لینی چاہیے۔ ہمیں اس کے ساتھ اپنے ذاتی تعلق کو دیکھنا چاہیے کہ ہمارے ساتھ اس کا ذاتی تعلق جو ہے وہ کس طرح کا ہے۔ کسی دوسرے کے ساتھ اس کا جو بھی تعلق رہا ہو، ہمیں اس کے کردار کو اپنے ذاتی تعلقات کی بنا پر جانچنا چاہیے۔ اور ناظرین ایک اور بات یاد رکھیں کہ بھروسہ کرنا یہ ایک اچھے انسان کی عادت ہے، اور اگر اس کے بھروسے کے جواب میں اسے دھوکہ ملتا ہے یا بے وفائی ملتی ہے تو اس میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ دنیا کے باقی لوگوں پر بھروسہ کرنا چھوڑ دے۔ جس نے بے وفائی کی، دھوکہ دیا، اسے خود ہی ایک دن احساس ہوگا کہ اس نے ایسا کر کے اچھا نہیں کیا، اور وہ ایک نہ ایک دن اپنے اس رویے پر خود ہی جو ہے اس کو پچھتاوا ہوگا۔ لہٰذا ایسے کسی انسان کے ساتھ جو ہے جو اس طرح کا رویہ رکھتا ہے، اس کے ساتھ اسی طرح کا رویہ اختیار کرنا یہ مناسب نہیں ہے۔ اور بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ جب آپ مسلسل کسی کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں، تعلقات میں رہتے ہیں، کسی ریلیشن میں رہتے ہیں، تو مسلسل تبادلہ خیال کرنے کے بعد آپ اس انسان کو بہتر انداز میں سمجھنے کی پوزیشن میں آ جاتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ شروع کا اس کا رویہ جو ہے وہ آپ کی سمجھ میں نہ آیا ہو، اور بعد میں آپ کو پتہ چلے کہ وہ واقعی ایک اچھا انسان تھا۔ اور یہ سوچنا کہ وفا کے بدلے میں وفا ملے گی، یہ بھی ضروری نہیں ہوتا۔ بعض اوقات انسان کو وفا کے بدلے میں وفا نہیں ملتی۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں وہ جو کچھ ذاتی مفادات کی بنا پر آپ سے تعلق قائم کرتے ہیں، اور جب ان کے وہ مفادات پورے ہو جاتے ہیں تو وہ اپنے وہ تعلقات آپ سے ختم کر لیتے ہیں۔ تو ناظرین ایسے لوگوں کے ساتھ جو ہے کسی قسم کا نہ تو بدلہ لینے کی سوچنا چاہیے، نہ ہی جذباتی ہونا چاہیے، نہ ہی آپ کو کوئی ری ایکشن دینا چاہیے، ٹھیک ہے، اور نہ ہی اپنی زندگی کو ضائع کرنا چاہیے ایسے لوگوں کے لیے، ٹھیک ہے۔ زندگی بہت قیمتی چیز ہے، اللہ کی دی ہوئی نعمت ہے، اس کی قدر کیجئے۔ اور اگر اس طرح کے کسی انسان سے آپ کا واسطہ یا پالا پڑا ہے تو اس کا فعل اس کے ساتھ رہنے دیجئے، آپ پرانی باتوں کو بھول کر اپنی نئی زندگی کا آغاز کیجئے۔ ممکن ہے کہ اسی میں آپ کے لیے کوئی مصلحت ہو، اللہ تعالیٰ نے اس میں آپ کے لیے کوئی بہتری رکھی ہو۔ لہٰذا بہرحال یہ بات ضرور سمجھ لینی چاہیے کہ زندگی جو ہے یہ کوئی پھولوں کی سیج نہیں ہے، اور انسان اگر اوور سمارٹ نہیں ہے تو کم از کم ایوریج سمارٹ تو انسان کو ہونا ہی چاہیے۔ ایوریج سمارٹ سے مراد یہ ہے کہ اتنا سمجھدار تو ہونا ہی چاہیے کہ کوئی انسان آپ کو ہرٹ نہ کر سکے، اور اگر کوئی کرتا بھی ہے تو یہ اس کا ذاتی فعل ہے، آپ اس کے ذاتی فعل کو اس کے لیے چھوڑ دیں اور اپنی اچھائی کو جاری رکھیں، اور اپنی زندگی کو ایک نئے انداز سے آپ اس کا آغاز کیجیے۔ تو ناظرین امید ہے کہ آپ نے ہمارے آج کے اس لیکچر سے کچھ باتیں سیکھی ہوں گی، اور آپ اسے لائک بھی کریں گے اور اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ ناظرین حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔